علیکم. یہ ہمارے دوست ہیں جی جام حفیظ صاحب، یہ ان کا ڈیرا ہے جی، آئے آپ کے ان کا ڈیرا وزٹ کرواتے ہیں. یہ دیکھیں انہوں نے بڑے اچھے اچھے شو کیے ہیں. یہ ہے جی اصیل مرغے انہوں نے جو رکھے ہوئے یہاں پر. اور اس کے بعد آگے آ جاتے ہیں کبوتر، کبوتر بازی کا بھی شوق کرتے ہیں. یہ چھوٹی کے لیے رکھے ہوئے جی ڈیرے کے لیے. یہ دیکھیں جی یہ کبوتر آ گئے. اور یہ آ گئے جی کونج، اس کو کونج کہتے ہیں، سرائکی میں کونج کہتے ہیں، پتہ نہیں اردو میں کیا کہتے ہیں اس کو. اچھا اس کے آگے یہ مور آ گئے جی، پیارے پیارے مور ہیں جی، وائٹ کلر کے بھی ہیں، بلیو کلر کے بھی ہیں، خوبصورت ماشاء اللہ. یہ نینا کو مس کر رہے ہیں ہم، نینا کو ساتھ لے کے آنا تھا، وہ گھر پہ ہے، اس کے بخار ہے، پھر اس کو لے کے آئیں گے کبھی. یہ مرغی ہیں جی، یہ دیکھیں اصیل مرغی ہیں، چکور بڑے اچھے اچھے شوق کیے ہیں جام حفیظ صاحب نے جی. یہ مور ہے جی، اور اس کے علاوہ یہ آگے شتر مور بھی ہیں ان میں. یہ دیکھیں جی بدخیں، شتر مور سارے. ہیکے بھی آئے، ہیکے بھی آئے بھی ہے. کچھ کہنا پانچ کلو. جی اے سی صاحب بیٹنگ کرتے ہوئے، کانپور کے اے سی صاحب بیٹنگ کرتے ہوئے زبردست. ادھر آ بس کر.